بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم. دوستو, آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نواسیوں کے ناموں کے بارے میں. تو آئیے ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نواسیوں کے نام. حضرت امامہ بنت ابو العاص رضی اللہ تعالی عنہا, حضرت ام کلثوم بنت علی رضی اللہ تعالی عنہا, حضرت زینب بنت علی رضی اللہ تعالی عنہا, حضرت رقیہ بنت علی رضی اللہ تعالی عنہا. یا رسول اللہ, یا نبی اللہ, یا شفیع اللہ, یا حبیب اللہ. آپ کی ذات پہ کرو درود و سلام.